पाकिस्तान में मर्दों और खवातीन के बराबर हकूक मिल रहे हैं या नहीं। मारूफ समाजी कारकुन समर मिनुल्लाह साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। समर, ये बताइएगा कि पाकिस्तान में मर्दों खवातीन के बराबर हकूक मिल रहे हैं या नहीं। देखिए, ये तो बहुत बड़ा सवाल है और अगर इकोनॉमी के कॉन्टेक्स्ट में देखेंगे तो उसमें तो बहुत बड़ा एक वाज़ेह फर्क हमें नजर आता है, क्योंकि जब हम उसकी भी बात करते हैं जी कि किसको कितनी उसका मुआवजा मिल रहा है काम का, तो वो हम इक्वली उसका अंदाजा नहीं लगा सकते जब तक हम ये नहीं देखते कि ज्यादातर काम जो औरतें करती हैं वो तो इनविजिबल काम होता है, उसका उन्हें यूं भी कोई बेनिफिट नहीं मिलता अगर वो चाइल्ड रेयरिंग है, अगर वो घर के काम है। लेकिन इसके बावजूद अगर वो एग्रीकल्चर में काम कर रही है या कोई भी और इस तरह का काम कर रही है, उसमें ILO के जो स्टैटिस्टिक्स हैं उसके मुताबिक ज्यादातर औरतों को कम मुआवजा मिलता है। और ये जो इंटरनेशनली भी हम देखते हैं, जो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का पूरा जेंडर पैरिटी का एक लिस्ट होता है, उसमें भी जो जेंडर के बेस पे वो है औरतों को जो मुआवजा मिलता है उसमें हम लोग बहुत नीचे आते हैं। स्पेशली अगर आप गारमेंट फैक्ट्रीज में देखें तो उसमें आपको बहुत ज्यादा डिस्क्रिमिनेशन नजर आती है। और इसी तरह ज्यादातर जो और जगह हैं जिधर औरतें काम कर रही हैं उसमें एक वाज़ेह फर्क है एक औरत की मेहनत का जो मुआवजा मिलता है और एक मर्द का। बिल्कुल ऐसा ही है। समझ, ये बताइएगा कि मतलब ऐसा ही है कि एक तो अपॉर्चुनिटीज कम है, अब तो इस तरफ थोड़ी सी इम्प्रूवमेंट हो गई है अपॉर्चुनिटीज की भी, और खवातीन काम उतना ही करती हैं लेकिन उतना उसको मुआवजा नहीं मिलता है। इस पर क्या इनिशिएटिव लेना चाहिए गवर्नमेंट की सतह पर, या वैसे किस तरह से जो है सोसाइटी को इस हवाले से जो है एजुकेट किया जाए ताकि जो इक्वल पे डे जो आज हम मना रहे हैं उसमें वाकई कोई वाज़ेह फर्क नजर आए और खवातीन को उतना ही मुआवजा मिले जितना कि मर्द को मिल रहा है। देखिए, सबसे पहले तो अगर आप मिनिमम वेज ही क्या देख लें, अगर हुकूमत सेट भी करती है कि लोगों को इतनी मिनिमम वेज मिलनी चाहिए, तो वो खवातीन जो घरों में काम कर रही हैं उन्हें अपने इस हक का भी नहीं पता कि हुकूमत ने उनके लिए एक मिनिमम वेज कायम की है। ज्यादातर औरतें जो हैं वो इस तरह की इंडस्ट्रीज में कम पैसे अभी भी ले रही हैं। तो सबसे पहले तो जो अवेयरनेस की बात है उन्हें अपने हकूक की भी नहीं पता, और दूसरा जो सोशल और कल्चरल फैक्टर्स हैं कि एक औरत जिसको अपने घर के भी सब काम करने हैं उसी से एक्सपेक्टेड है कि वो बच्चों का भी देखभाल करेगी, वो खाना पकाना भी करेगी। तो सबसे पहले तो हम लोग इस काम को ही नहीं रिकॉग्नाइज करते कि अगर ये औरत ये सब काम नहीं करेगी तो एक मर्द को फिर किसी और को एम्प्लॉय करना होगा बच्चों को देखने के लिए, खाना पकाने के लिए। तो वो इस तरह भी आपके घर में इकोनॉमी ला रही है, पैसे बचा रही है। तो मेरे ख्याल से जो ये सोशल और कल्चरल फैक्टर्स हैं ये भी औरतों को बहुत पीछे रखते हैं, जिसकी वजह से ये अपने लिए अगर कहीं काम भी कर रही हैं, जैसे मैंने आपको गारमेंट फैक्ट्री में जो खवातीन काम करती हैं वो किस तरह डिस्क्रिमिनेट होती हैं, वो अपना वो मुआवजा मांग भी नहीं सकती क्योंकि उनको अगर थोड़ा भी मिल रहा हो वो उसको भी एहसान समझती हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। यही होता है कि चले इतना मिल रहा है इतना ही काफ़ी है मेरे लिए, मतलब अगर ठीक है वो मेल है उनको ज़्यादा मिल रहा है,
خواتین بھی جو ہے اپنے لیے اس طرح سے جو ہے آواز نہیں اٹھاتی ہیں اپنی. ہم پے کی تو بات کر ہی رہے ہیں, وہاں جہاں تک بات پے کی ہے اس سے آگے ہم بڑھیں تو ہمارے رائٹس بھی اس طرح سے نہیں مل پا رہے ہوتے ہیں. اول تو پہلے تو ایک خاتون کو یہ رائٹ ہے کہ وہ اگر خود کچھ ارن کرنا چاہ رہی ہے تو اس کو اس کا رائٹ ملے, لیکن اگر ہم بہت زیادہ ایسے علاقوں میں دیکھیں, دیہاتی علاقوں میں دیکھ لیں تو بہت سی لڑکیوں کو تو جاب کرنے کی بھی اجازت نہیں ہوتی ہے. اور اگر ہم شہروں میں بھی دیکھیں تو بہت سی جو خواتین ہیں وہ ڈاکٹر تو بن جاتی ہیں, ان کے پاس ڈگری تو آ جاتی ہے, بٹ آفٹر میرج جو ہے ان کے ان-لاز سے پرمیشن نہیں دے رہے ہوتے کہ وہ کام کریں. اس پر کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیے وہ تو بالکل بہت ایک اہم بات ہے, لیکن جو میں سوچ کی بات کر رہی تھی, ہم جب سب سے پہلے ایک عورت جو گھر میں ہوتی ہے, اسپیشلی جو دیہی علاقوں میں ہے, جی, سب سے پہلا اس عورت کو یہ نہیں پتا ہوتا, یا اربن ایریاز میں بھی وہ کہتی ہے کہ میں ایک ہاؤس وائف ہوں. انٹرنیشنلی ہوم میکر کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے کیونکہ وہ جو کام کر رہی ہے ان سب چیزوں کا ایک اکنامک ویلیو ہے. اور ہماری جب سوسائٹی کہتی ہے کہ یہ تو کچھ نہیں کر رہی, یہ تو گھر پہ بیٹھی ہوتی ہے, سب سے پہلے تو میرے نزدیک وہاں سے پرابلم آتا ہے کہ پہلے آپ اس چیز کی تو قدر کریں کہ ایک عورت جو گھر پہ ہے وہ بھی کام کر رہی ہے, بہت اہم کام کر رہی ہے, جس کا ایک اکنامک ویلیو ہے جس کو ہم نے کوئی نام نہیں دیا ہوا. لیکن پھر اب جہاں اجازت کی بات آئی, کام اس کا حق ہے, وہ تو ایک اور ہرڈل ہے جس کی وجہ سے اگر اس کو کام کی اجازت ملتی بھی ہے اس میں اتنی ہمت نہیں ہوتی کہ وہ اپنے ورک پلیس میں ایک ٹھیک معاوضہ ڈیمانڈ کرے, کیونکہ وہ اجازت بھی اس کو اس طرح ملی ہوتی ہے جیسے اس کا یہ حق نہیں ہے. تو میرے خیال سے کہ سوشیو اکنامک بڑے فیکٹرز ہیں جس میں آگاہی کی بہت ضرورت ہے, جس میں سوچ کی تبدیلی کی بہت ضرورت ہے. اور اگر حکومت اس طرح کے قوانین لاتا بھی ہے کہ یہ منیمم ویج ہے تو اس کو کون چیک کر رہا ہے, اس کو کون دیکھ رہا ہے؟ فار ایگزامپل اگر عورت کہیں گھر میں کام کر رہی ہے تو اس کو اگر 20,000 مل رہے ہیں اور حکومت نے 32 یا 35,000 کی ہیں تو یہ کون چیک کرے گا کہ اس کے ساتھ یہ زیادتی ہو رہی ہے؟ جی, سمر کوئی میسج دینا چاہیں خواتین کو؟ آج ایکول پے ڈے بھی ہے اور ہم ایکول رائٹس کی بھی بات کر رہے ہیں. ہمارے اس پلیٹ فارم کے تھرو اگر آپ کوئی میسج دینا چاہیں تو. دیکھیے آج کے دن کے مناسبت سے تو میں عورتوں کو یہی کہوں گی کہ وہ اپنے زور بازو, اپنی محنت, اپنے آپ کو انڈر ایسٹیمیٹ نہ کریں. ہاں سوسائٹی میں بہت بڑے بڑے چیلنجز ہیں, لیکن اگر وہ محنت کر رہی ہے, اگر وہ اپنا بیسٹ دے رہی ہے کسی بھی کام میں, اگر وہ گارمنٹ فیکٹری ہے, اگر وہ ایگریکلچر ہے, اس کو وہ راستے ڈھونڈنے ہوں گے جہاں کے اس کی محنت کا جو اس کو معاوضہ ملنا چاہیے وہ ملے. اور دوسری طرف جو عورتیں نہیں بھی کر رہی, جو گھروں میں ہیں, ان کو یہ احساس ہونا چاہیے کہ وہ جو کام کر رہی ہیں یہ انویزیبل ہے, لیکن اس کا بھی اکنامک ویلیو ہے. اگر وہ نہیں اس کو مل رہا, اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ کوئی چھوٹا کام کر رہی ہے. بالکل ایسا ہی. اور ڈفرینٹ جو آبسٹیکلز آتے ہیں ہمارے راستے میں, ان کو جو ہے پار کرتے ہوئے اپنے رائٹس کے لیے جو کھڑا ہونا ہے وہ بھی بہت ضروری ہے خواتین کے لیے. بالکل جی, لیکن اس میں وہ اکیلی نہیں کھڑی ہو سکتی, اس میں پوری سوسائٹی کو مدد کرنی ہوگی. سب سے پہلے تو گھر والوں کو کرنی ہوگی, مردوں کو کرنی ہوگی. بالکل ایسا ہی ہے. ٹھیک ہے, سمر مین اللہ صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھیں, بہت شکریہ آپ کے وقت کا. ناظرین, آج ایکول ڈے جو ہے منایا جا رہا ہے, پے ڈے ہے. ایکول پے ڈے کی جہاں بھی بات آئے گی اس سے پہلے ایکول رائٹس کی بات آئے گی, تو اپنے حقوق کے لیے ضرور کھڑے ہوں اور اپنے آپ کو کمتر نہ سمجھے. ہاؤس وائف بھی اتنا ہی رول پلے کر رہی ہے سوسائٹی میں جتنا ایک ورکنگ ویمن کر رہی ہے, ایک ورکنگ مین کر رہا ہے. یہاں وقت ہے مختصر سے وقفے کا, وقفے کے بعد حاضر ہوں گی, ہمارے ساتھ رہے گا.